سیکیورٹی فورسز کا جنوبی اواران میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن آئی ایس پی آر کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ پاک فوج بلوچستان کا امن سبوتاج کرنے کی ہر سازش ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے، ہمارے نمائندے محمد عمران ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی محمد عمران، بتائے گا آئی ایس پی آر کی جانب سے مزید کیا بتایا گیا؟ جی بالکل، آئی ایس پی آر کے مطابق بلوچستان کے ضلع اواران کے جنوبی علاقے میں جو دہشت گرد موجود تھے ان گروہ کے خلاف جو انٹیلیجنس بیس جو ہے وہ آپریشن 15 مارچ سے شروع کیا گیا تھا، اور دہشت گردوں کا تعلق تربت اور اواران کے علاقے سے تھا، اور یہ تربت اور اواران کے علاقے اور اس کے گرد و نواح میں مختلف جو ہے دہشت گردی کی کاروائیوں میں ملوث تھے، اور دہشت گردوں کے گروپ کی جانب سے مختلف راستوں پر متعدد جو ہے وہ آئی ای ڈیز جو ہے وہ لگائی جا رہی تھی، اور اس دوران یہ آپریشن کیا گیا، اور آپریشن کے دوران سیکورٹی فورسز نے دہشت گردوں کو اور ان کے ٹھکانے پر روک لیا، اور جس کے دوران جو ہے وہ فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس کے دوران 3 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ صحیح، بہت شکریہ محمد عمران۔